سے خون کی طہارت کا اعلان نہیں ہوتا، یہ مادی طہارتوں کا بھی اعلان ہوتا ہے، مادی شہادتوں کا بھی اعلان ہوتا ہے۔ تو اس لیے کہ سنیے سنیے، ان شاء اللہ محضور ہوں گے۔ ہاں عہد سکندر میں تیرے واسطے مولا، ہے بولنا دشوار مگر بول رہا ہے، ارے یہ نعرے حیدر نہیں ہوٹوں پر تمہارے، یہ ماں کی شرافت کا اثر ہو۔ سرزمین آدم گھر سے کہا تھا